ناظرین کرام، اس وقت میں انڈس ہائی وے کرک پر موجود ہوں۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ اس روڈ کی اپ گریڈیشن منظور ہو چکی ہے، یہاں دو طرفہ روڈ بنے گا جس سے تجارت کو فروغ ملے گا اور حادثات کی شرح میں خاطر خواہ حد تک کمی آئیں گی۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ تعمیراتی کام کے ساتھ ساتھ سڑک کنارے سایہ دار درختوں کو کاٹا جا رہا ہے اور بھرائی ہو رہی ہے، اور مزدور حضرات پوری لگن کے ساتھ کام میں مصروف ہیں اور ٹرکوں کو لوڈ کیا جا رہا ہے، اور یقیناً مزدور بھائیوں کی محنت رنگ لائے گی۔ اسی کے ساتھ رپورٹر کیمرامین صہیب خٹک کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔